अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों और बुज़ुर्गों, पिछले वीडियो में हमने ये समझने की कोशिश की थी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रमज़ान के रोज़े के बारे में हमें क्या हुक्म देता है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का क्या ऑर्डर है हम बंदों के लिए, उसे समझने की कोशिश की थी। अगर आपने वो वीडियो ना देखी हो तो उस वीडियो को ज़रूर देखें, हमने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है, उसको जाएं, उसको ज़रूर देखें ताकि अल्लाह का पैगाम बंदों के नाम क्या है। आज हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि हमारे नबी पैगम्बर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें क्या हुक्म देते हैं रोज़े के मुताल्लिक़, रमज़ान के मुताल्लिक़। तो आइए उसे शुरू करते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह से आपको दीनी और इल्मी वीडियोज़ मिलते रहें। आइए शुरू करते हैं। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन साम रमज़ान ईमान व इहतिसाबा गुफ़िर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो रमज़ान के रोज़े रखें ईमान और नेक नियति के साथ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके पिछले गुनाहों को बख्श देता है। इंसान है, इंसान से गलती होती है, क्राइम्स होते हैं, जुर्म होते हैं, गुनाह होते हैं। इसलिए अगर कोई शख्स रमज़ान के रोज़े इखलास और नेक नियति के साथ, ईमान के साथ रखता है तो अल्लाह के हबीब फरमाते हैं गुफ़िर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही, कि जितने उसके गुनाह हुए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे माफ़ फरमा देगा, बख्श देगा। ये पहली हदीस हुई। उसके बाद अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, और ये हदीस बुखारी में भी है और मुस्लिम में भी है, द मोस्ट ऑथेंटिक बुक्स आफ्टर द होली कुरान। बुखारी और मुस्लिम कुरान करीम के बाद सबसे ज़्यादा मोतमद किताबें हैं इस्लाम में। उसमें यह हदीस दर्ज है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, कुल्लु अमल इब्न आदम लहू इल्ला सियाम, कि इंसान का हर अमल, हर इबादत वो उसके लिए है लेकिन रोज़ा एक ऐसा अमल है, ऐसी इबादत है जिसके बारे में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है। ये हदीस कुदसी है। अल्लाह फरमाता है फ़इन्नहु ली व अना अज्ज़ी बिही, इसलिए कि रोज़े वो मेरे लिए है, रोज़े मेरे लिए है और उसका बदला मैं ही दूंगा। इस हदीस की तफसीर करते हुए उलमा फरमाते हैं कि क़यामत के दिन कुछ लोग ऐसे होंगे कि दुनिया में वो दूसरों को सताए हुए होंगे लेकिन उनके पास बहुत सी नेकियां होंगी। तो क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके जुर्म में, उनकी नेकियों को उन लोगों को अता फरमा देगा जिनके साथ इसने जुल्म किया था। लेकिन रमज़ान, रोज़ा ऐसा अमल है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास ये महफूज रहेगा, इससे किसी शख्स को नहीं दिया जाएगा। उसके बाद अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, वस्सियाम जुन्नतुन, रोज़े ये ढाल है, सिपर है कि इसके ज़रिए से इंसान गुनाहों से बचता है। वइदा कान यौमु सौम अहदिकुम फला यरफसा वला यसखब, जब तुम में से किसी का रोज़े का दिन हो, रोज़दार हो, तो न वो गाली गलोच करे और न शोर शराबा करे। फ़इन साबहु अहदुन औ क़ातलहु, अगर कोई शख्स उससे लड़ने की कोशिश करे, उसे झगड़ने की कोशिश करे, उसे गाली देने की कोशिश करे, तो सिर्फ इतना कहे इन्नी इमरान साइम, कि मैं रोज़दार हूँ, मैं रोज़े से हूँ, इसलिए न मैं किसी से झगड़ा करूँगा, न किसी से बदजुबानी करूँगा और न किसी से लड़ूँगा, इसलिए कि मैं रोज़दार हूँ। उसके बाद अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, वल्लज़ी नफ्स मुहम्मद बियदिही, उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कसम, लखलूफ़ फ़मी साइमी अत्यबु इंदल्लाहि मिन रिहिल मिस्क, के रोज़दार के मुँह की खुशबू अल्लाह के नज़दीक मुश्क की खुशबू से ज़्यादा पसंदीदा है। आप समझ सकते हैं रोज़े की अहमियत कितनी ज़्यादा है कि एक शख्स मुश्क लगाता है जिसकी वजह से खुशबू फैलती है, लेकिन अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि रोज़दार के मुँह की खुशबू अल्लाह के नज़दीक मुश्क की खुशबू से ज़्यादा पसंदीदा है। उसके बाद अल्लाह के हबीब फरमाते हैं वलिस्साइम फ़रहतान, और रोज़दार के लिए, रोज़ा रखने वाले के लिए दो खुशियाँ हैं, यफ़रहुमा, जिसमें वो खुश होता है, इदा अफ़तरा फ़रिहा, जब वो इफ़्तार करता है, जब वो अफ़्तार करता है तो खुश होता है,
وَإِذَا لَقِيَ رَبَّهُ فَرَحَ بِصَوْمِهِ، اور قیامت کے دن جب اپنے رب سے ملاقات کرے گا تو اپنے روزے کی وجہ سے وہ خوش ہوگا۔ اس کے بعد ایک اہم حدیث حضرت سہل بن سعد روایت کرتے ہیں، امام بخاری نے اپنی کتاب میں اس کو درج کیا ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، فی الجنت ثمانیۃ ابواب، جنت میں 8 دروازے ہیں، جنت میں 8 دروازے ہیں، فیہا باب یسمى الریان، ان 8 دروازوں میں ایک ایسا دروازہ ہے جس کا نام ریان ہے، جس کا نام ریان ہے۔ اللہ کے حبیب فرماتے ہیں، لا يدخلہ الا الصائمون، اس دروازے سے کوئی داخل نہیں ہوگا سوائے روزہ دار کی، جو روزہ رکھے گا اللہ رب العزت انہیں حکم دے گا کہ اس راستے سے داخل ہو۔ ان کے لیے، روزہ داروں کے لیے اسپیشل دروازہ لگایا جائے گا جس کا نام ریان ہو۔ امام نسائی نے مزید کہا ہے، وہ کہتے ہیں کہ جب سب لوگ داخل ہو جائیں گے، فَإِذَا دَخَلَ آخِرُهُمْ، جب سب لوگ داخل ہو جائیں گے، اغلق، تو اس دروازے کو بند کر دیا جائے گا، پھر اس دروازے سے کوئی داخل نہیں ہوگا۔ وَمَن دَخَلَ فِيهِ، اور جو اس راستے سے، اس دروازے سے داخل ہوگا، ایسی شربت پیے گا، ایسی شربت پیے گا کہ جس کی وجہ سے پھر اسے کبھی پیاس نہیں لگے گی۔ ایک اور حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ثلاثۃ لا ترد دعوتہم، 3 لوگ ایسے ہیں کہ جن کی دعا کو اللہ رب العزت رد نہیں فرماتا، جن کے دعا کو اللہ رب العزت رد نہیں فرماتا۔ کون ہیں؟ پہلے نمبر پہ اللہ کے حبیب فرماتے ہیں، الصائم حین یفطر، روزہ دار کی دعا جب وہ افطار کرے، جب وہ افطار کرنے لگے، اس وقت اگر کوئی دعا کرتا ہے تو اللہ رب العزت اس دعا کو قبول فرمائے گا۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا۔ اور دوسرا شخص ہے والامام العادل، انصاف کرنے والے بادشاہ کی دعا کو اللہ رب العزت رد نہیں فرمائے گا۔ اگر کوئی بادشاہ ہے، انصاف ور ہے، تمام رعایا کے ساتھ انصاف کرتا ہے، تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کی دعا رد نہیں کی جائے گی۔ ودعوت المظلوم، اور مظلوم کی دعا، کوئی شخص ہے جسے ستایا جا رہا ہے، وہ اپنے سے بڑے شخص پر انتقام نہیں لے سکتا، لیکن اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے، تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس مظلوم کی دعا کو رد نہیں کیا جاتا ہے۔ یرفعها اللہ فوق الغمام، اس کی دعا کو، ان کی دعا کو اللہ رب العزت بادلوں کے اوپر اٹھاتا ہے۔ وَتُفْتَحُ لَهَا أَبْوَابُ السَّمَاءِ، اور اس کے لیے آسمان کے دروازوں کو کھولا جاتا ہے۔ وَيَقُولُ الرَّبُّ، اور اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے، وَعِزَّتِي وَجَلَالِي لَأَنصُرَنَّكَ وَلَوْ بَعْدَ حِينٍ، اللہ رب العزت قسم کے ساتھ ارشاد فرماتا ہے، میری عزت اور جلال کی قسم، لَأَنصُرَنَّكَ، کہ میں تمہاری مدد ضرور کروں گا، وَلَوْ بَعْدَ حِينٍ، اگرچہ کچھ دنوں کے بعد ہو۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ اگر کوئی شخص دعا کرے اس کا اثر فوراً ظاہر ہو جائے، ہو سکتا ہے کہ اس کا اثر کچھ دنوں بعد ظاہر ہو، کچھ سال بعد ظاہر ہو۔ اور اس کے بعد اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، الصیام والقرآن یشفعان للعبد یوم القیامہ، کہ روزے اور قرآن دونوں بندے کے لیے قیامت کے دن شفاعت کریں گے۔ یقول الصیام، روزہ کہے گا، اے رب منعتہ الطعام والشہوات بالنہار، کہ اے رب میں نے اسے دن میں کھانا کھانے سے، پانی پینے سے اور شہوت کرنے سے اسے روک رکھا تھا۔ فشفعنی فی، اے اللہ، روزہ کہے گا، اے اللہ میری شفاعت اس کے حق میں قبول فرما۔ وَيَقُولُ الْقُرْآنُ، اور قرآن کہے گا، قرآن شفاعت کرے گا، منعتہ النوم باللیل، اے اللہ میں نے اسے رات میں سونے سے روک کے رکھا۔ فشفعنی فی، اے اللہ اس کے حق میں میری شفاعت قبول فرما۔ فیشفعان، تو ان دونوں کی شفاعت کو قبول کی جائے گی۔ تو یہ روزے کی اہمیت ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، من افطر یوما من رمضان من غیر رخصت ولا مرض، کہ اگر رمضان کے دنوں میں کوئی شخص بغیر کسی مرض کے، بغیر کسی عذر کے ایک روزہ بھی قضا کرتا ہے، لم یقضہ صوم الدہر کلہ وان صامہ،
اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر وہ اس کے بعد زندگی بھر روزہ رکھتا رہے، اس ایک روزے کی اہمیت، اس روزے کی امپورٹنس کو نہیں پہنچ سکتا اگرچہ وہ زندگی بھر روزہ رکھتا۔ تو یہ روزے کی اہمیت ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر تشریف لے جا رہے تھے، تو جب پہلے درجے پر گئے آپ نے فرمایا آمین۔ تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ممبر سے واپس تشریف لے آئے، صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ آج ہم نے ایسی بات سنی کہ اس سے پہلے کبھی نہیں سنی تھی۔ تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آج میرے پاس جبریل امین آئے تھے، انہوں نے کہا جس نے رمضان کے مہینے کو پایا لیکن روزے نہ رکھے، یہ انسان کے لیے بدنصیبی کی بات ہے کہ رمضان کا مہینہ تو پائے وہ لیکن روزہ نہ رکھے۔ اس لیے ان احادیث پر عمل کریں، قرآن کریم پر عمل کریں۔ رمضان کا مہینہ آنے والا ہے، ضرور روزے رکھیں تاکہ اللہ رب العزت ہمیں دونوں جہان میں سرخرو کرے۔